अस्सलाम वालेकुम आठवीं जमात के तलबा व तालिबात। चलिए अब आप अपनी किताबें खोल लीजिए। आज आपकी उर्दू की क्लास है, आपके बहुत मज़े आ रहे हैं, हम जल्दी आपका काम पूरा करा रहे हैं। चलें किताब खोल लीजिए, जान पहचान और उर्दू सफ़र को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके कर लीजिए अपनी मुश्किल आसान। सफ़ा नंबर है आपका 6161 और हम पढ़ने जा रहे हैं सबक नंबर 13, जो एक नज़म है एक लड़की का गीत। जहाँ चिड़ियाँ घनेरी झाड़ियों में चहचहाती हों, जहाँ शाखों पे कलियाँ नित नई खुशबू लुटाती हों और उन पर कोयलें कूकू के मीठे गीत गाती हों, वहाँ मैं हूँ, मेरी हमजोलियाँ हों और झूला हो। जहाँ बरसात के मौसम में सब्ज़ा लहलहाता हो, हवा की छेड़ से एक एक पत्ता थरथराता हो, जहाँ चश्मों का पानी नर्म लय में गुनगुनाता हो, वहाँ मैं हूँ, मेरी हमजोलियाँ हों और झूला हो। जहाँ नहरों में बहता पानी मोती सा झलकता हो, जहाँ चारों तरफ गुलजार में सब्ज़ा लहकता हो, जहाँ फूलों की खुशबुओं से बन का बन महकता हो, वहाँ मैं हूँ, मेरी हमजोलियाँ हों और झूला हो। लिखने वाले हैं अख्तर शेरानी। ये एक इन्होंने नज़म लिखी है बहुत अच्छी, एक लड़की का गीत। आपको भी इसको पढ़ के मज़ा आया होगा। ठीक है, मुझे याद आ रहा है मैंने जो है हमने बहुत सारी नज़में पढ़ी हैं 7th 8th 9th 10th में। एक और हमने पढ़ी थी अख्तर शेरानी की नज़म, वो भी ऐसी थी, एक देहाती लड़की का गीत। याद है ना आप लोगों को? चलें हम इसकी मशक कर लेते हैं। बहुत आसान से थोड़े से अल्फाज मायनी हैं और ये लिखा हुआ है, नीचे लिखे हुए अल्फाज को बुलंद आवाज़ से पढ़िए। इसको पढ़ लेते हैं। गुलजार, चिड़ियाँ, कूकू, सब्ज़ा। यहाँ पे कुछ गौर करने की बात लिखी हुई है कि नज़म के उस मिसरे हवा की छेड़ से एक एक पत्ता थर थराता हो में एक एक आया है। कभी कभी शायर को शेर के वज़न की रियायत से लफ्ज़ एक की छोटी ये जो है वो हज़फ करनी पड़ती है, मतलब हटानी पड़ती है। यहाँ यही किया गया है। इसी तरह मेरा, मेरी, मेरे, मेरा, मेरी करके लिख देते हैं शॉर्ट करके। तेरा, तेरी, तेरे में तेरा, तेरी, इस तरह, क्योंकि पढ़ने में ताकि वज़न बराबर लगे और अच्छा लगे, सही लगे शेर। चलिए ये सवाल जवाब है, ये कर लेंगे हम। और ये मिसरे मुकम्मल करने हैं, ये मैं आपको यहीं बता देती हूँ, ये आप लोग खुद ही कर सकते हैं। जैसे ये लिखा हुआ है, जहाँ बरसात के मौसम में, और दूसरा है जहाँ शाखों पे कलियाँ, जहाँ चश्मों का पानी, जहाँ फूलों की खुशबू से। लेकिन ये सारे शेर ऐसे नहीं हैं कि लाइन से हों, ये अलग अलग हैं, कुछ ऊपर के हैं कुछ नीचे के हैं। तो हम चलें ऊपर चलते हैं और इस नज़म को दोबारा देख लेते हैं। जैसे पहला है आपका, जहाँ बरसात के मौसम में, तो ये आ रहा है दूसरे शेर में। ये आपको लिखना है सब्ज़ा लहलहाता हो। इसमें आप सब्ज़ा लहलहाता हो अंडर ये फिल इन द ब्लैंक्स में कर लेंगे। उसके बाद दूसरा है, जहाँ शाखों पे कलियाँ, आगे डैश लगा हुआ है, तो ये आपका पहला जो बंद है उसमें है नित नई खुशबू लुटाती हों, ये लिखा जाएगा यहाँ पे। और तीसरा जुमला वहाँ पे लिखा हुआ है, जहाँ चश्मों का पानी, तो हम नीचे चेक कर लेते हैं। ये है अब दूसरा बंद, जहाँ चश्मों का पानी, आगे ये लिखना है नरम लय में गुनगुनाता हो, ये लिखा हुआ है नरम लय में गुनगुनाता हो। ठीक है, और आखिरी है चौथा जुमला लिखा हुआ है, जहाँ फूलों की खुशबुओं से, तो ये हम ढूंढेंगे। ये लिखा हुआ है जहाँ फूलों की खुशबुओं से बन का बन महकता हो। लेकिन आपको ये सब याद करना चाहिए, क्योंकि जो है ना ये अगर एग्ज़ाम में आएगा तो आपको ये नज़म आपको याद भी करनी चाहिए, पढ़नी भी चाहिए। इसमें लिखा जाएगा बन का बन महकता हो। ठीक है, चलें आगे चलते हैं, जल्दी जल्दी अपना काम कर लेते हैं हम। ये सवाल जवाब मैं आपको बताऊंगी कैसे करने हैं। ये मिसरे हमने मुकम्मल कर लिए। नीचे दिए गए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल करें। ठीक है, और अच्छा उसके बाद है जोड़ मिलाइए। तो जोड़ जो मिलाने हैं ये इस तरह मिलाना है आपको। ये तो सबसे मज़े का काम होता है मैचिंग। अगर आपको पढ़ना आता है, रीड करना आता है और आपने कोई सबक अच्छी तरह पढ़ा है तो ये सबसे अच्छा काम होता है। इसको हम कर लेते हैं। चिड़िया, जैसे इन्होंने बता रखा है कि चहचहाना, ये इससे मिलता जुलता वर्ड है, रिलेटेड है। इसी तरह अब आएगा कोयल कूकू, कोयल को मिलाएंगे कूकू से, फूल को मिलाएंगे खुशबू से, फूल को हम मिलाएंगे खुशबू से। ठीक है, और उसके बाद है चश्मा और बरसात। ठीक है,
برسات کو ہم سبزے سے ملا دیں گے. برسات جب ہوتی ہے تو سبزہ اس میں آپ کی اس میں لکھا ہوا ہے نظم میں, اور چشمہ جو ہے وہ پانی سے. چلیں آگے ہم دیکھ لیتے ہیں کیا کیا چیزیں ہیں. نیچے لکھے ہوئے الفاظ کے واحد لکھیے, یہ بہت آسان ہے. 3 لفظ دیے ہوئے ہیں. ہم جولیاں, اس کا لکھ دیں گے ہم جولی. کلیاں کلی, چڑیا چڑیا, ٹھیک ہے. اور یہ تھوڑا سا عملی کام ہے. چلیں الفاظ معنی ہیڈنگ ڈال لیجئے, سبق کا نام لکھ لیجئے. سبق نمبر ہے آپ کا 13. ایک لڑکی کا گیت. الفاظ معنی گھنیری گھنی, نت نئی نئی نئی, چہچہانا چڑیوں کا بولنا, خوشبو لٹانا خوشبو بکھیرنا, ہم جولی سہیلی سبزہ ہریالی یعنی گرینری, لہلہانا ہلنا, تھر تھرانا ہوا سے ہلنا. ویسے تو تھر تھرانا وہ بھی ہوتا ہے ڈر سے کانپنا, لیکن یہاں نظم کے حساب سے ہے کہ ہوا سے جو ہے پتے ہلتے ہیں, تھر تھراتے ہیں. گنگنانا آہستہ آواز سے گانا. گلزار چمن باغ گلوں سے بھرا. بن کا مطلب ہے جنگل, اور لے کا مطلب ہے ترنم سر. سوال نمبر 1. اس نظم میں لڑکی نے کیا خواہش ظاہر کی ہے؟ اس نظم میں لڑکی نے یہ خواہش ظاہر کی ہے کہ میں اور میری سہیلی ایسی جگہ جھولا جھولیں جہاں چڑیوں کا چہچہانا, پیاری ہوا, کلیوں کا خوشبو پھیلانا اور ہریالی ہو, چشمے اور نہروں کے پانی کی آواز ہو, برسات کا موسم اور سہیلیوں کا ساتھ, تو مزہ آ جائے. سوال نمبر 2. دوسرا بند پڑھ کر بتائیے کہ لڑکی اپنی ہمجولیوں کے ساتھ کیسی جگہ رہنا چاہتی ہے. دوسرا بند جو تھا اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ جہاں برسات کے موسم میں سبزہ لہلہاتا ہو, ہوا کی چھیڑ سے ایک ایک پتا تھر تھراتا ہو, جہاں چشموں کا پانی نرم لے میں گنگناتا ہو, وہاں میں ہوں میری ہمجولیاں ہوں اور جھولا ہو. تو ہم اس کا جواب اس طرح لکھیں گے کہ لڑکی اپنی ہمجولیوں کے ساتھ ایسی جگہ رہنا چاہتی ہے جہاں برسات میں ہریالی لہلہا رہی ہو, پیاری ہوا کے چلنے سے درختوں کے پتے جھوم رہے ہوں, چشموں کے پانی کی آواز گیت کی طرح محسوس ہو, وہاں وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ جھولا جھولے. سوال نمبر 3. شاعر نے نہر کے پانی کو کس چیز سے تشبیہ دی ہے؟ شاعر نے نہر کے پانی کو چمکنے کی وجہ سے موتی سے تشبیہ دی ہے. اور یہ کچھ جملے ہیں. گلزار, بہار کے موسم میں گلزار اور زیادہ دلکش ہو جاتے ہیں. موتی, مجھے سفید موتی کی جیولری بہت پسند ہے. جنگل, جنگل اور باغ بھی ملک کی خوبصورتی کی نشانی ہوتے ہیں. اور گیت, آج کل یوم آزادی کے گیت زیادہ سنے جا رہے ہیں. اب آپ کی آخر میں یہ لکھا ہوا ہے کسی ایسے مقام کی پکنک کا پروگرام بنائیے جہاں کا منظر نظم میں بیان کیے ہوئے منظر سے ملتا جلتا ہو. اور یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ نظم کے پہلے بند کو اپنی کاپی میں خوش خط لکھنا ہے. آپ جتنی زیادہ رائٹنگ کریں گے اس سے آپ کی لکھائی اور زیادہ خوبصورت ہوگی, اور جتنا زیادہ مطالعہ کریں گے اتنا ہی جو ہے آپ کی ریڈنگ اچھی ہوگی, اور آپ کا الفاظ کا ذخیرہ اچھا ہوگا, اور آپ کی اسپیڈ بھی اچھی ہوگی. چلیں یہ والا کر لیتے ہیں ہم, جو یہ عملی کام تھا کہ کسی جگہ کا پروگرام بنائیے جہاں پر ایسا منظر بیان کیا گیا ہو جیسا کہ آپ نے اس نظم میں پڑھا ہے. قدرتی مناظر میں سیر. برسات کا موسم آ جائے اور کہیں باہر جانے کا دل نہ چاہے, ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. ہم نے بھی اپنی امتحان کے بعد کی چھٹیاں اپنی پھپھو کے یہاں, جو کہ گاؤں میں رہتی ہیں, گزارنے کا ارادہ کیا. جب ہمارا سفر شروع ہوا تو شہر کی تیز گرمی سے گھبراہٹ سی ہونے لگی, مگر جیسے جیسے گاؤں قریب آتا گیا ہوا کے ٹھنڈے جھونکے دل کو فرحت دینے لگے. اچانک ہلکی ہلکی بارش شروع ہوئی اور سفر اور زیادہ سہانا ہو گیا. راستے میں لہلہاتے کھیت دھل کر اور ہرے نظر آنے لگے. جب پل پر سے گزرے تو یمنا ندی کا پانی دیکھ کر تو جیسے سارے سال کی شہر کی زندگی کی تھکان اتر گئی. آم کے لدے ہوئے پیڑ آتے اور آنکھوں سے اوجھل ہو جاتے. گرمی سے نجات پانے کی خوشی میں چڑیاں ادھر ادھر ناچتی گاتی پھر رہی تھیں. پھپھو کا مکان ایک وسیع و عریض جگہ پر کھلا کھلا سا تھا. اندر داخل ہوئے تو بہت سارے رنگ برنگے پھولوں کے گملوں نے ہمارا استقبال کیا. آس پاس کے باغوں سے کوئل کی کوکو کی آواز بہت ہی دلکش لگ رہی تھی. سب سے زیادہ خوشی تو ہمیں ان کے گھر جھولا دیکھ کر ہوئی. پھر کیا تھا, صبح سے شام تک اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ خوب مزے کرتے, کھیلتے, ہنستے, جھولا جھولتے. جھولے پر باری کے لیے تکراریں ہوتی. صبح چڑیوں کی چہچہاہٹ, سورج کا نکلنا, غروب ہونا, بارش کے پانی کا گنگنانا, پھولوں کا مہکنا, ساتھ میں کھیلنے کے لیے ساتھی, سب ایک بہت خوبصورت خواب لگ رہا تھا.
واقعی میں اگر قدرتی مناظر کی دلکشی کو قریب سے دیکھنا ہے تو ضرور کسی گاؤں کا رخ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا کام مکمل ہو گیا ہے. اور اب آپ جو ہے اگلے کاموں کو دیکھنے کے لیے اردو سفر کے ساتھ جڑے رہیے اور اس کے اگلے ویڈیوز دیکھتے رہیے. اللہ حافظ.